प्यारे दोस्तों, आप में से लगभग लोग जानते होंगे कि इस्लाम धर्म से अज़ान का खासा महत्व दिया गया है। इसके मुताबिक हर मुसलमान के लिए अज़ान पढ़ना अनिवार्य है। इस्लाम में मुस्लिम समुदाय अपने दिन भर की पांचों नमाज़ों को बुलाने के लिए ऊंचे स्वर में जो शब्द कहे जाते हैं उन्हें अज़ान कहते हैं। बता दें, अज़ान कहकर लोगों को मस्जिद की तरफ बुलाने वाले को मुअज्जिन कहते हैं। प्यारे दोस्तों, अज़ान एक अल्लाह का कलाम है, यानी कि अज़ान को किसी ने लिखा या किसी ने बनाया नहीं है, बल्कि अल्लाह की तरफ से हम इंसानों के लिए भेजा गया एक कलाम है, ताकि इसके ज़रिए से लोगों को नमाज के लिए मस्जिद में इकट्ठा किया जा सके। इसी वजह से हर रोज़ 5 वक्त की अज़ान दी जाती है। आज पॉलिटिक्स की वजह से भारत का माहौल कुछ ऐसा बन गया है कि जगह जगह पर लोग अज़ान पर एतराज़ करते हुए नज़र आ रहे हैं। ये लोग शायद इस बात को भूल गए हैं कि जब अल्लाह का अज़ाब आता है तो इंसान को संभलने तक का मौका नहीं मिलता और इंसान तबाह बर्बाद होकर रह जाता है। आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे शख्स के बारे में बताने वाले हैं जो अज़ान से सख्त नफरत किया करता था, और यही नहीं, एक बार तो उसने अज़ान देने वाले को थप्पड़ भी मार दिया और अज़ान भी बंद करवा दी। उसके बाद में उस शख्स के साथ में कुछ ऐसा हुआ जिसके बारे में जानकर यकीनन आप लोग भी हैरान और परेशान हो जाओगे। इसीलिए आज का ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही खास है। आप हिंदू हो या मुसलमान, आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और मेहरबानी करके कमेंट बॉक्स में अल्लाहु अकबर ज़रूर लिखें। प्यारे दोस्तों, बहुत पहले की बात है, किसी पोस्ट पर एक बहुत बड़ा ऑफिसर था। एक बार किसी खास काम की वजह से उसका तबादला यानी कि उसका ट्रांसफ़र मुस्लिम इलाके में हो गया था। इत्तेफाक से उसको जो वहाँ पर रहने के लिए जो मकान मिला, उसके करीब में ही एक मस्जिद थी जिसमें 5 टाइम रोज़ाना अज़ान दी जाती थी। एक दिन वो ऑफिसर अपने मकान के अंदर सो रहा था कि इतने में मस्जिद में फजर की अज़ान होने लगी, यानी कि उसके कानों में अज़ान की आवाज़ ज़ोर से पड़ने लगी, जिससे उस ऑफिसर की आंखें खुल गईं। ये देखकर उस ऑफिसर को बहुत गुस्सा आया। इसीलिए उसने सुबह होते ही उस मुअज्जिन को यानी कि अज़ान देने वाले को अपने पास बुलाया और उसे कहने लगा कि कल से सुबह की अज़ान लाउड स्पीकर में मत देना, क्योंकि मेरा घर मस्जिद के करीब में है और सुबह अज़ान की वजह से मेरी नींद में खलल पैदा होता है, यानी कि मेरी नींद खराब होती है। ये सुनकर अज़ान देने वाले मुअज्जिन ने कहा कि साहब, ये तो अल्लाह का कलाम है, इसको सुनकर तो सुबह सुबह दिल को सुकून पहुंचना चाहिए, और अगर मैं सुबह सुबह लाउड स्पीकर में अज़ान ना दूंगा तो जो बूढ़े बुजुर्ग लोग हैं उनकी आंखें कैसे खुलेंगी। और यही नहीं, बहुत से बूढ़े बुजुर्ग लोग ऐसे भी हैं जिनके पास वक्त देखने के लिए घड़ी भी नहीं है, या फिर उनको घड़ी में टाइम देखना ही नहीं आता। ऐसे लोग तो सुबह सुबह अज़ान की आवाज़ सुनकर ही मस्जिद में नमाज पढ़ने के लिए आते हैं। और साहब, अज़ान की आवाज़ सुनकर आप भी जल्दी सुबह उठ जाया करो, इससे आपको भी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होगा। सुबह सुबह जल्दी उठकर आप भी पैदल चला करो, इससे आपके जिस्म को भी काफ़ी फ़ायदा हासिल होगा। वो ऑफिसर तो मुसलमान के बारे में तरह तरह की बातें सुनकर उनसे पहले ही नफरत करता था, इसीलिए वो फिर इस आदमी की ऐसी बातें सुनकर गुस्से में आकर कहने लगा कि मुझे ज़्यादा समझाने की ज़रूरत नहीं है, और याद रखना, खबरदार अगर तुमने कल लाउड स्पीकर से सुबह फजर की अज़ान दी तो तुम्हारी खैर नहीं। और ऐसे ही उसे ऑफिसर ने अज़ान देने वाले को खरी खोटी सुनाकर भेज दिया, मगर उस अज़ान देने वाले ने उस ऑफिसर की बात पर कुछ खास ध्यान नहीं दिया। इसीलिए फिर उसने अगले दिन ही सुबह फजर के वक्त में लाउड स्पीकर से अज़ान दे दी। जैसे ही सुबह सुबह उस ऑफिसर ने अज़ान की आवाज़ सुनी तो गुस्से से लाल हो गया, और वो फ़ौरन उस अज़ान देने वाले के पास गया और उसको बुरा भला कहने लगा। और यही नहीं, गुस्से में उसने उस अज़ान देने वाले शख्स को थप्पड़ मार दिया और कहने लगा, मैंने कल तुमको कितना समझाया था कि सुबह अज़ान की आवाज़ से मेरी नींद खराब होती है, इसीलिए लाउड स्पीकर से अज़ान मत देना, लेकिन तुमने तो मेरी बात पर ध्यान ही नहीं दिया। बेचारा अज़ान देने वाला उस ऑफिसर को क्या कहता, वो तो थप्पड़ खाकर रोने लगा और दिल ही दिल में अल्लाह ताला से दुआ करने लगा, या अल्लाह, जिसने तेरी इस अज़ान को देने वाले बंदे पर जुल्म किया तो तू इसे अपने अज़ाब में डाल दे, इसे ऐसी सज़ा दे इसकी अकल ठिकाने आ जाए। जैसे ही मुअज्जिन की आवाज़ अल्लाह की दरगाह में पहुंची तो अल्लाह ने फ़ौरन उसकी दुआ कबूल कर ली और उसी दिन उस ऑफिसर पर अज़ाब नाजिल हो गया, यानी
یعنی کہ اسی رات وہ اللہ کی پکڑ میں آ گیا جس دن اس نے اذان دینے والے کو تھپڑ مارا۔ اس رات وہ اپنے گھر میں سویا ضرور تھا مگر صبح وہ اٹھ نہ سکا کیونکہ اسی رات اس کے جسم کے آدھے حصے پر لقوہ مار گیا جس کی وجہ سے اس کے ہاتھ ہلنے کے قابل بھی نہیں رہے۔ اس کے بعد اس آفیسر کا کافی علاج کروایا گیا مگر اس کا وہ مرض ٹھیک نہ ہو سکا۔ یہ دیکھ کر دفتر والوں نے اسے نوکری سے بھی نکال دیا۔ اب اس کے گھر میں جو موٹی رقم آتی تھی وہ بھی آنا بند ہو گئی تھی۔ اب گھر میں پڑا پڑا اپنی بیوی کو پریشان کرنے لگا اور لڑائی جھگڑے کرنے لگا۔ اس کی بیچاری بیوی اس کی خدمت کرتی تھی، اسے اپنے ہاتھوں سے کھانا کھلاتی تھی، اس کے کپڑے بدلتی تھی، یعنی کہ ہر طرح سے اس کی دیکھ بھال کرتی تھی اور اس کے بدلے میں اس کی بیوی کو گالیاں ہی سننے کو ملتی تھی۔ اسی طرح سے کچھ دنوں کے بعد میں اس کی بیوی بھی اس سے تنگ آ گئی اور ایک دن اس کی بیوی نے اپنے بھائی کو فون کر دیا، بھیا میں اس انسان سے تنگ آ چکی ہوں، پورے دن اس کی خدمت کرتی رہتی ہوں مگر اوپر سے یہ مجھے گالیاں ہی دیتا ہے، مارتا پیٹتا ہے، اب میں یہاں پر اس کے ساتھ میں نہیں رہ سکتی ہوں، اسی لیے آپ مجھے یہاں سے لے جائیے۔ یہ سن کر بھائی اسے فوراً لینے آ گیا اور پھر اس آفیسر کی بیوی اپنی مائکے چلی گئی اور اسی دوران اس آفیسر کے دوسرے حصے پر بھی لقوہ پڑ گیا۔ اب اس کے جسم کا دوسرا حصہ بھی کام کرنا بند کر دیا۔ اب اس کی دونوں ٹانگیں سینے سے جا لگی تھی۔ اب وہ آفیسر ایک زندہ لاش بن کر رہ گیا تھا۔ اب نہ ہی اس کے ہاتھ ہل رہے تھے اور نہ ہی اس کے پاؤں کام کر رہے تھے اور گھر میں نہ ہی کوئی اس کی دیکھ بھال کرنے والا تھا۔ یہ دیکھ کر ایک دن اس آفیسر کا چھوٹا بھائی اس کے پاس آیا اور اسے اٹھا کر اپنے گھر لے گیا۔ اب یہ نہ تو خود اٹھ سکتا تھا اور نہ ہی خود کے ہاتھوں سے کھا پی سکتا تھا۔ اب کون ہر روز بچوں کی طرح اس کی نجاست دھوئے، اب کون اس کے کپڑے بدلوائے۔ ایسے ہی کرتے کرتے ایک دن اس کے بھائی کی بیوی بھی اس سے تنگ آ گئی اور کہنے لگی، مجھ سے تو یہ روز روز کا کام نہیں ہوگا۔ ایسا ہی کرتے کرتے ایک دن اس آفیسر نے کسی بات پر اپنے ہی اس بھائی کی بیوی سے جھگڑا کر لیا، اس کو کوئی سخت بات کہہ دی کیونکہ اس کی زبان قابو میں نہ تھی، اسی لیے اس نے اپنے بھائی کی بیوی کو گالیاں سنا دی۔ اس کی گالیاں سن کر بھائی کی بیوی رونے لگی اور اپنے شوہر سے کہنے لگی، اب یا تو اس گھر میں تمہارا بھائی رہے گا یا پھر میں رہوں گی۔ یہ سن کر بھائی نے سوچا کہ اس بیمار بھائی کے چکر میں میری زندگی برباد ہو جائے گی، اسی لیے کیوں نہ اس بھائی کو یہاں سے ہٹا دیا جائے۔ اسی لیے پھر اس نے اپنے بیٹوں کے ساتھ مل کر غصے میں اپنے بھائی کی چارپائی اٹھائی اور اس کو لے جا کر کے سڑک کے کنارے پر رکھ دیا۔ دوستوں، اس وقت سخت گرمی کا موسم تھا، اسی لیے تھوڑی ہی دیر میں وہ سورج کی گرمی میں تپنے لگا۔ دوستوں، اس کو پسینہ آنے لگا، اب اسے زوروں سے پیاس بھی لگ چکی تھی، صبح سے اس نے کچھ کھایا پیا نہیں تھا۔ اب آفیسر اپنی چارپائی پر پڑے پڑے رو رہا تھا اور تڑپ رہا تھا اور کہہ رہا تھا کہ کوئی تو میری مدد کرو، کوئی تو مجھے پانی پلا دو، کوئی مجھے کھانا کھلا دو۔ اتفاق سے اسی راستے سے اسی مؤذن کا گزر ہوا جسے اس نے تھپڑ مارا تھا۔ اس نے دیکھا کہ سڑک کے کنارے پر ایک چارپائی پر ایک شخص لیٹا ہوا ہے اور فریاد کر رہا ہے۔ یہ دیکھ کر وہ مؤذن اس کے پاس گیا۔ جیسے ہی اس نے اس آفیسر کو دیکھا کہ یہ وہی آفیسر ہے جس نے اس کو تھپڑ مارا تھا، یہ دیکھ کر مؤذن حیران ہو گیا اور پوچھنے لگا، اے شخص، تمہارے ساتھ یہ کیا ہو گیا؟ تم تو ایک بہت بڑے آفیسر ہوا کرتے تھے۔ وہ آفیسر بھی مؤذن کو پہچان چکا تھا اور اس نے پڑے پڑے ہی مؤذن کے آگے اپنے ہاتھ جوڑ دیے اور کہنے لگا کہ میری بربادی تو اسی دن سے شروع ہو گئی تھی جس دن میں نے آپ کو تھپڑ مارا تھا۔ اور پھر اس آفیسر نے اپنی پوری درد بھری کہانی اس مؤذن کو سنا ڈالی۔ اس نے بتا دیا کہ اس رات میرے جسم پر لقوہ پڑ گیا تھا، اس کے بعد میری حالت بگڑتے بگڑتے آج میری حالت ایسی ہو گئی ہے کہ آج میرے پاس میں کوئی کھڑا تک نہیں ہوتا، میرے سب اپنوں نے مجھے ٹھکرا دیا ہے۔ اتنا کہتے ہی وہ آفیسر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا۔ اس کی حالت دیکھ کر اس مؤذن کو اس پر ترس آ گیا اور اس نے اس کو پانی پلایا اور اس کے لیے کھانا لے کر آیا، پھر اپنے ہاتھوں سے اس کو کھانا کھلایا، اور یہی نہیں، پھر اسے اٹھا کر وہ اپنے گھر بھی لے گیا اور خوب اچھی طرح سے اس کی خدمت کرنے لگا۔ اس مؤذن نے اسے بتایا کہ تم نے اللہ کی شان میں گستاخی کی ہے، اسی لیے تم سچے دل سے اللہ سے معافی مانگو۔ یہ سن کر وہ آفیسر سچے دل سے اللہ کی بارگاہ میں رو رو کر اللہ سے معافی مانگتا رہا اور ساتھ ہی وہ مؤذن اس کے حق میں دعا کرنے لگا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فوراً اس کی دعا قبول کی اور کچھ ہی دنوں کی خدمت کے اندر آفیسر پوری طرح سے ٹھیک ہو گیا اور وہ اٹھ کر چلنے پھرنے لگا۔ سبحان اللہ۔ پیارے دوستوں، یاد رکھیں جو کوئی بھی مظلوم پر ظلم کرتا ہے اس پر پھر اسی طرح سے اللہ کا عذاب اترتا ہے۔ بعض مرتبہ انسان اپنی اوقات کو بھول جاتا ہے۔ آج ہمارے پاس وقت ہے صحیح معنی میں انسان بننے کا، اپنی اوقات یاد کرنے کا۔ حدیث پاک
میں آتا ہے دوستوں، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے عورتوں، جب تم بلال کا اذان و اقامت کہتے ہوئے سنو تو جس طرح سے وہ کہتا ہے تم بھی کہو، اللہ تمہارے لیے ہر کلمے کے بدلے میں 1,00,000 نیکیاں لکھے گا اور 1,000 درجات بلند فرمائے گا اور 1,000 گناہ مٹا دے گا۔ یہ سن کر خواتین حضرت عرض کرنے لگی، یا رسول اللہ تعالیٰ وسلم، یہ تو صرف عورتوں کے لیے ہے، مردوں کے لیے کیا ہے؟ تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مردوں کے لیے اس سے دگنا ہے۔ تو ایسے میں پیارے دوستوں، نماز ضرور ادا کریں۔ تو آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ واقعہ اچھا لگا تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ نئے ویڈیوز کی اپڈیٹ آپ کو ملتی رہے۔ خدا حافظ۔